جس وقت میں موجود ہوں تاندلیا والا کی پبلک لائبریری کے باہر، جہاں پہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ لائبریری میں بکس کی بجائے خالی الماریاں پڑی ہوئی ہیں، اور یہ لائبریری انتظامیہ کی نااہلی اور کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ یہ بکس جو اسٹوڈنٹس کا اثاثہ ہوتی ہیں، بجائے یہاں پہ بکس کے خالی الماریاں پڑی ہوئی ہیں، ہم آپ کو اندر کے مناظر دکھاتے ہیں اس پبلک لائبریری کے۔ جی، ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ لائبریری جو کسی وقت میں کتابوں سے بھری ہوتی تھی، آج یہاں پہ خالی الماریاں پڑی ہوئی ہیں۔ یہ لائبریریاں جو علم کا ذخیرہ ہوا کرتی تھی، آج اس میں بکس کا نہ ہونا یہ ٹی ایم اے کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور متعلقہ حکام کو کافی دفعہ اسٹوڈنٹس کی جانب سے کہا گیا کہ اس لائبریری کو فعال کیا جائے، لیکن ابھی تک انتظامیہ نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی۔ جی، یہ لائبریری کے اندر خالی کرسیاں اور ٹیبل، یہ انتظامیہ کی توجہ کی منتظر ہیں۔ یہاں پہ نہ تو کوئی اسٹوڈنٹس آتا ہے، نہ ہی کوئی پبلک آتی، یہ خالی لائبریری پڑی ہوئی ہے اور بالکل ویرانے کا منظر پیش کر رہی ہے۔ یہاں اکثر اوقات بھنگیوں اور چرسیوں کی اماجگاہ بنی ہوئی ہے یہ لائبریری۔ تو حکام بالا کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دیں اور اس لائبریری کو فعال کیا جائے، تاکہ اسٹوڈنٹس آئیں اور ادھر وہ بیٹھ کر اپنی بکس کا مطالعہ کریں۔ جی، ٹی وی تاندلیا والا بنا اسٹوڈنٹس کی آواز، اور یہ لائبریری جو انتظامیہ کی توجہ کی منتظر ہے، ہم نے شہریوں سے جانیں گے کہ اس لائبریری کو فعال کرنا چاہیے، اور وہ انتظامیہ سے کیا گزارش کرنا چاہتے ہیں۔